आपके जिस्म में कुछ और चीजें भी डाली गई जिनको लताए बोलते हैं। उन लताए में से एक लतीफा नफ्स है। जब वो आपके जिस्म में डाला गया, आपका जिस्म नूरानी था तो वो भी नूर हो गया। अब आप फरमाते हैं कि जब इंसान पैदा होता है तो उसके साथ एक शैतान जिन भी पैदा होता है। इसाबा ने पूछा, आपके साथ भी पैदा हुआ होगा? आपने फरमाया, पैदा जरूर हुआ था लेकिन वो मेरी सोबत से मुसलमान हो गया। अब आपके जिस्म में तो नूर था, वो नूर हो गया। अब जो आम आदमी है उसमें नूर ही नहीं है, तो उसके नफ्स कैसे नूर होगा? ये जो गोश्त है ये कोई नापाक नहीं है। इसके अंदर जो रूहें डालेंगे, लताह डालेंगे, वो भी नापाक नहीं है। लेकिन जब इसके अंदर नफ्स आया तो ये जिस्म नापाक हुआ। बुल्ले शाह फरमाते हैं, इस नफ्स पलीत ने पलीत किया, असा मुंडू पलीत ना से। हम कोई पलीत नहीं थे लेकिन जब ये नफ्स आया तो हम नापाक हो गए। अब जब नापाक हो गए, नबियों के नफ्स मुतमन्ना है, वह इंसानी शक्ल में, लेकिन आम आदमी के नफ्स कुत्तों की तरह है। वो नफ्स उनकी शक्ल है कुत्तों की तरह है। वो कुत्ते मौजूद हैं। एक हदीस ही में है कि जिस घर में कुत्ता होगा वह रहमत के फरिश्ते नहीं आते। वो इस नफ्स कुत्ते ने कहा, मैं नहीं, वो कुत्ता, मुझे नहीं कहा गया, वो नहीं, इसी को कहा गया। वो कुत्ता तो आदम अलैहिस्सलाम के लिए हिफाजत के लिए जन्नत में बनाया गया था। आज तक वो हिफाजत कर रहा है। घर में ही होगा तो हिफाजत करेगा ना। अगर गली के कोने में बांधा होगा तुम्हारी क्या हिफाजत करेगा? वो कुत्ता नहीं, ये कुत्ता, ये इसके घर है। ये जिसके अंदर ये कुत्ता है, इसको नफ्स अम्मारा बोलते हैं, वो नापाक है। हदीस में है कि कुछ लोग कुरान पढ़ते हैं, कुरान उनके ऊपर लानत करता है। वो जिनके नफ्स कुत्ते हैं, वाकई वो कुरान पढ़ते हैं, कुरान उनके ऊपर लानत करता है। मजल साहब फरमाते हैं, मुब्तदी को चाहिए कि पहले जिक्र अल्लाह करे। कुरान उन लोगों के काबिल नहीं है जिनके नफ्स कुत्ते हैं। अपने नफ्स को जिक्र से पाक करे, अपने नफ्स को जिक्र से पाक करे। जब नफ्स पाक हो जाए फिर कुरान पढ़े। उस वक्त एक लम्हा फिक्रिया 100 साल की इबादत से बेहतर है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, रहबरे रहनुमा। अब रहा सवाल कि नफ्स पाक कैसे हो? जब तक नफ्स पाक नहीं होता तुम्हारी कोई इबादत अंदर ठहरती नहीं है। अगर तुम्हारे अंदर कुत्ता है तो यकीन करो, जिस तरह एक दरबार बना लिया, बाहर कलमा लिख दिया, झंडे लगा दिए, अंदर काफर बैठा दिया, धोखा है ना। इसी तरह बाहर से दाढ़ियां, तस्बीहां, नमाजें, लेकिन अंदर वो कुत्ता काफर बैठा हुआ है। ये शख्स जबरदस्त अपने आप से धोखा। अब उस नफ्स को कैसे पाक किया जाता है? जब तक नफ्स पाक नहीं होगा कोई मंजिल मिलेगी नहीं, इंसानियत की मंजिल भी नहीं मिलेगी। क्योंकि जैसा उसका नफ्स होता है बातन वालों को, वो वैसे ही दिखता है। एक दफा राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने अपने गुलाम को कहा कि तेल ले आ, लेकिन किसी इंसान से लेना। तो वो कहने लगा, मुझे तो सारे इंसान लगते हैं। उन्होंने अपना एक बाल दिया, इस बाल की गोलाई में देख लेना, जो इंसान नजर आया इस बाल की गोलाई में उससे तेल लेना। वो सारा दिन घूमते रहे, वो कोई गधा नजर आ रहा है, कोई कुत्ता नजर आ रहा है, बड़ी मुश्किल से एक आदमी जो है ना वो इंसान नजर आया और उससे तेल खरीदा, उसका नफ्स पाक का। शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह के जमाने में एक औरत नंगी घूमती, लेकिन जब शाह अब्दुल अजीज को देखती तो पर्दा कर लेती। खलीफा कहता है कि क्या वजह है, आप बूढ़े भी हैं, आप ये पर्दा कर लेती है, हम जवान भी हैं, हमारे सामने नंगी घूमती रहती है। शाह अब्दुल अजीज ने फरमाया कि ये अंगूठी ले जाओ, अब जब वो औरत है तो ये पहन लेना, फिर तुम्हें राज का पता चलेगा। जब वो औरत आई तो उन्होंने अंगूठी पहनी, देखते हैं सब इंसानों में कोई कुत्ता है, कोई गधा है, कोई बैल है, अपने आप को देखा बकरा। सिर्फ अब्दुल अजीज और वो औरत इंसान नजर आए,
اس وقت شاہ عبدالعزیز نے کہا کہ وہ کہتی ہے مجھے سارے جانور نظر آتے ہیں، میں پردہ کس سے کروں؟ اب وہ نفس پاک کیسے ہوتا ہے؟ ایک باہر کی نماز روزے ہیں اس تک نہیں پہنچتے، وہ تو اندر ہے، وہ تو نسوں میں ہے، تم باہر سے اس کو ڈنڈے مار رہے ہو. یہ نماز روزہ اتنا ہے کہ بس ڈنڈے اس کو مارے سانپ کو، لیکن اندر وہ دھبکا ہوا ہے، جب ڈنڈے چھوڑے پھر باہر نکلے. جب تک اس تک ہتھیار نہیں پہنچے گا وہ کیسے پاک آئے گا؟ آپ اس کو پاک کیسے کرتے ہیں؟ اس کے کئی طریقے ہیں. کچھ لوگ جنگلوں میں چلے گئے، روزے رکھنے شروع کیے، بھوک پیاسی کاٹی، اس کو نفسانی غذا نہیں دی، ذکر وغیرہ کی غذائیں دی، نمازیں، تو ان سے نفس پاک ہوئے. لیکن وہ بہت مشکل ہے، اس کے لیے کوئی کوئی کامیاب ہوتا ہے اور کوئی کوئی جنگلوں میں جاتا ہے. اور ایک اور طریقہ جو شہریوں کے لیے ہے، شہریوں کو بھی ضرورت ہے نفس پاک کرنے کی، جو شہریوں کے لیے طریقہ ہے اس کے لیے ان کو کہیں سے ذکر قلب ڈھونڈنا پڑتا ہے. ذکر قلب کیا ہوتا ہے؟ اب کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں نور ہے، کہتے ہیں نا، ایک سکھ نے کہا میں تمہارا عالم رہ کے آیا تو میں تمہارے بچوں کو قرآن پڑھاتا رہا، اگر قرآن میں نور ہوتا تو میں نوری کیوں نہیں ہوا؟ ایک عیسائی بول اٹھا کہ میں شب و روز قرآن کا مطالعہ کرتا ہوں، نوری میں بھی کیوں نہیں ہوا؟ اور ہم نے کہا تم نے دل سے نہیں پڑھا. وہ کہنے چلو ہم نے دل سے نہیں پڑھا، تمہارے مسلمان تو دل سے پڑھتے ہیں نا، تو وہ نوری کیوں نہیں ہوئے؟ اگر وہ سارے نوری ہو جاتے ایک دوسرے کو کافر منافق کیوں کہتے؟ واقعی اس نے صحیح کہا، کسی کسی کو قرآن سے نور حاصل کرنے کا طریقہ آتا ہے، ہر کوئی قرآن سے نور حاصل نہیں کر سکتا ہے. جس طرح بادل بادل سے ٹکراتے ہیں بجلی بجلی بنتی ہے، لوہا لوہے سے ٹکراتا ہے چنگاری نکلتی ہے، قرآن کی آیتیں جب آیتوں سے ٹکراتی ہیں تو نور بنتا ہے نا. اب قرآن پڑھنے والوں سے پوچھو تم نے کبھی آیتوں کو آیتوں سے ٹکرایا؟ اور جن لوگوں نے ٹکرایا وہ عامل بن گئے. کچھ لوگوں نے تسبیح کے ذریعے جو ٹک ٹک تسبیح کرتی ہے اس کے ساتھ اللہ اللہ ملاتے ہیں، اللہ اللہ کا رگڑا دیتے ہیں، 101 دفعہ اللہ اللہ ہوتی ہے تو معمولی سی نور کی چنگاری اٹھتی ہے، معمولی سی. لیکن یہ کیا کرتے ہیں 10-12 دفعہ اللہ اللہ کری اور پوچھتے ہیں بھائی کیا اللہ خیریت ہے؟ وہ تسلسل ٹوٹ گیا، اب نور کیسے بنے گا؟ کچھ لوگوں نے پھر وہ راہ سیکھ لیا، یہ جو دل کی دھڑکن ہے یہ بھی تسبیح ہے، دل کی دھڑکن کے ساتھ اللہ اللہ ملانا شروع کر دے. جب وہ دل کی دھڑکن کے ساتھ اللہ اللہ کا رگڑا لگا تو پھر وہ اندر نور بننا شروع ہو گیا، تو پھر وہ نور باہر نہیں نکلا، انگلیوں میں نہیں گیا، وہ نسوں میں چلا گیا. جب نسوں میں گیا، نسوں سے پھر وہ خون میں گیا، خون سے پھر وہ روح تک پہنچا. جب روح تک پہنچا تو روح نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دی. پھر جب روح نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دی پھر تم قبر میں بھی چلے جانا تو وہاں بھی روح اللہ اللہ کر دی رہے گی، یوم محشر میں بھی یہ روح اللہ اللہ کرتی رہے گی. پھر اس وقت کیا ہوگا کہ وہ نور اللہ اللہ کا نور تمہارے دل میں جمع ہو جائے گا. جب وہ نسوں میں نور جائے گا تو پھر جہاں نفس ہے اس کو بھی نور گھیر لے گا، چاروں طرف سے اس کی غذا بند ہو جائے گی، پھر بے حالت مجبوری اس کو کلمہ پڑھنا پڑے گا. نعرہ تکبیر، تیرا شاہی میرا شاہی، دین نبی کا سچا دائی، بے حالت مجبوری پھر اس کو کلمہ پڑھنا پڑے گا. کلمے کے اثر سے کالا کتا تھا پھر سفید کتا ہو گیا، پھر کلمے کے اثر سے اس کی شکل بیل کی طرح ہو گئی، پھر بکرے کی طرح ہو گئی، پھر ایک دن اس کی شکل تمہاری طرح ہو گئی. پھر اس کو پکڑ کر حضور پاک کی محفل میں لے گئے. حاضرین اور حضور پاک اش اش کر اٹھے، آفرین ہے اس کے اوپر اور اس کے مرشد کے اوپر کہ جس نے کتے کو پاک کیا، انسان بنایا، میری محفل میں لے آیا.
اس وقت حضور پاک اس کو کوئی مرتبہ ارشاد دے دیتے ہیں، اب اس کی رضائی ادھر ہو جاتی ہے، رسائی ادھر ہو جاتی ہے، اس کو اب معارف کہتے ہیں، وہ پہلا عارف ہے، اب اس کو معارف کہتے ہیں جو حضور پاک کے قدموں میں پہنچ گیا۔